बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 फरवरी बरोज़ हफ़्ता हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो IMF वफ़द की मुलाकात हुई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, उस पर आइनी माहिरीन की जानिब से बड़ा सख्त रद्द अमल सामने आया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और कौमी असम्बली से बड़े इस्तीफ़ों की जो बाज़ गश्त है और पहले इस्तीफ़े आ भी गए हैं और मज़ीद इस्तीफ़ों की भी तफसीलात सामने आ रही हैं, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और साथ में आपको बताऊँगा ज़िला कोरम में जो आज बड़ी पेशरफ सामने आई है, 98 बंकर्स जो वहाँ पे बंकर्स बने हुए हैं, उन बंकर्स को मिसमार कर दिया गया है। उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और उनकी अहलिया आज पेशावर में यतीम बच्चों के साथ उन्होंने दिन गुजारा और बाकायदा आलामिया जारी किया गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी अपनी अहलिया के हमरा यतीम बच्चों से मिलने SOS विलेज पेशावर पहुँचे। सुप्रीम कोर्ट से जारी आलामिया के मुताबिक चीफ जस्टिस ने हयाताबाद पेशावर में वाक़ SOS विलेज का दौरा किया। इस मौका पर उनकी अहलिया भी हमरा थीं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की आमद पर उन्हें विलेज की डायरेक्टर कोकब बतूल ने कुरैशी ने इदारे के बारे में ब्रीफिंग दी। दौरे के दौरान चीफ जस्टिस और उनकी अहलिया ने बच्चों से मुलाकात की और उनकी रोज़मर्रा सरगर्मियों में गहरी दिलचस्पी ली। दोनों ने बच्चों के साथ दोपहर का खाना खाया और उनकी निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों की हौसला अफजाई की। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और उनकी अहलिया ने बच्चों को नसीहत की कि वो तालीम में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाएं ताकि सिर्फ अपनी ज़ात बल्कि मुआशरे के लिए भी मुफीद साबित हों। ये चीफ जस्टिस साहब ने चीफ जस्टिस ने SOS विलेज की डायरेक्टर की खिदमात को सराहा और उनकी जानिब से इदारे में नज़्म व ज़ब्त, आला तालीमी मियार और उम्दा देखभाल को बरकरार रखने की कोशिशों की तारीफ़ की। चीफ जस्टिस ने बच्चों को और SOS विलेज की इंतज़ामिया को यकीन दिलाया कि वो जब भी ज़रूरत महसूस करें उनके लिए दस्तयाब होंगे। जिस तरीके से उन्होंने अदलिया को इंसाफ दिया, अवाम पाकिस्तान को इंसाफ दिया, SOS विलेज के बच्चों को भी उन्होंने इस बात की यकीन दहानी करवाई है कि जब कभी आपको ज़रूरत पड़ेगी तो आपका जो चीफ जस्टिस है वो आपके साथ अपनी अहलिया के हमरा आइन और कानून की जो पासदारी है उसके लिए मौजूद होंगे। वहीं पे आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी की अबूरी ज़मानतों और ट्रायल की दरख्वास्तों पर समाअत हुई है। 9 मई वाक़यात के 3 मुकदमात में शाह महमूद कुरैशी की अबूरी ज़मानतों और ट्रायल की समाअत मुल्तान में हुई। मुल्तान में जलाओ घिराव और तोड़ फोड़ करने के मुकदमात की समाअत एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने समाअत की। अदालत ने साबिक़ वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की अबूरी ज़मानतों में 3 मार्च तक तौसीह कर दी। शाह महमूद कुरैशी अडियाला जेल में कैद होने की वजह से, चूँकि वो आज GHQ हमला केस में पेश हुए थे तो इस वजह से वो पेश ना हो सके। शाह महमूद के ख़िलाफ़ थाना कैंट में जलाओ घिराव के 3 मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज हैं। उन पर शहरियों को मुश्तइल करने की तरगीब देने का भी इल्ज़ाम है। एक शाह महमूद कुरैशी दहशतगर्दी के पिंडी के मुकदमात, लाहौर के मुकदमात, मुल्तान के मुकदमात, एक ही वो 2-3 घंटों में जो कुछ हुआ उसमें शाह महमूद कुरैशी तमाम मुकदमात में बतौर मुल्ज़िम नामज़द हैं और उनके ख़िलाफ़ जो ट्रायल है वो आगे बढ़ रहा है। आइनी बेंचों से मुतल्लिक जो कारकर्दगी सामने आई है सिंध हाई कोर्ट में, अब सूरत हाल ये है कि जिस तरीके से मुकदमात को निपटाया जा रहा है, अब नज़र ये आता है कि बस तेज़ी के साथ निपटाया ही जा रहा है। चूँकि इंसाफ देना एक अलग बात है और निपटाया जाना एक अलग बात है। हमने देखा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पिछले दिनों में कई ऐसे मुकदमात हैं, मेरिट के ऊपर बड़े अच्छे मुकदमात हैं, लेकिन जितनी तेज़ी के साथ एक रेस शुरू हो गई है निपटाने की, उसकी वजह से बहुत अहम मेरिट के ऊपर अच्छे मुकदमात भी खारिज हो रहे हैं। सिंध हाई कोर्ट की आइनी बेंच की जनवरी 2025 की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी गई है, जिसके मुताबिक 1 माह के दौरान सूबे में 1765 मुकदमात निपटाए गए। 2 रुकनी आइनी बेंच ने जनवरी के महीने में 1545 मुकदमात निपटाए, जबकि 1 जनवरी से 31 जनवरी तक सिंगल बेंच ने 220 मुकदमात के फैसले किए। प्रिंसिपल सीट कराची में मौजूद 4 आइनी बेंचेस ने 1252 मुकदमात निपटाए, जबकि सर्किट बेंच सखर ने 74 मुकदमात किए। रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद सर्किट बेंच ने 117 मुकदमात निपटाए, लाड़काना सर्किट बेंच ने 45 मुकदमात, जबकि मीरपुर ख़ास सर्किट बेंच ने 57 मुकदमात के फैसले सुनाए। ये सिंध के आइनी बेंचों की कारकर्दगी है और ये तो सुप्रीम कोर्ट के आइनी बेंचों की कारकर्दगी से भी बहुत आगे चले गए हैं। वहीं पे जो दूसरी बड़ी पेशरफ सामने आई है वो ज़िला कुरम में 98 जो बंकर्स हैं जो वहाँ पर मुख्तलिफ़ फ़रीक़ैन की जानिब से या ग्रुपों की जानिब से बनाए गए थे, उनको मिसमार कर दिया गया है और तवील एक खंदक खोदी गई थी, उसको भी बंद कर दिया गया है हुकाम ने।
کوہاٹ امن معاہدے کے تحت ضلع کرم میں بنکرز مسماری کا عمل جاری ہے۔ لوور کرم میں مجموعی طور پر اب تک 98 بنکرز مسمار ہو چکے ہیں۔ ضلع کرم میں بنکرز کی مسماری کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ ضلعی انتظامیہ کے مطابق پائیدار اور دیرپا امن و امان کے قیام کے لیے کوششیں مسلسل جاری ہیں اور اس سلسلے میں لوور کرم کے مختلف علاقوں میں اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ حکام کے مطابق لوور کرم کے گاؤں بالش خیل اور خارکلی میں مزید 4 بنکرز کو دھماکہ خیز مواد سے اڑایا گیا ہے۔ اب تک جو ٹوٹل بنکرز کو مسمار کیا گیا وہ 98 ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ وہاں پر فریقین سے ہتھیار بھی لیے گئے ہیں اور چھوٹے بڑے ہتھیار بھی جمع کیے گئے ہیں۔ تھوڑی بہت وہاں پہ جو فائرنگ کا سلسلہ ہے وہ جاری رہتا ہے، لیکن جو ایک بہت بڑا وہاں پہ ایک جنگ کا سما بنا ہوا تھا وہ الحمدللہ ختم ہو چکا ہے، اور وہاں پر دیر پا امن کے لیے حکومت کی جو کاوشیں ہیں وہ جاری ہیں۔ وہیں پہ چیف جسٹس آف پاکستان کی جو ملاقات ہوتی ہے اس کے حوالے سے جو سینئر قانون دان ہیں ان کی جانب سے بڑی اہم تفصیلات سامنے آئی ہیں، اور چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ ملاقات میں جو ججز ہیں ان کی جانب سے کیا صورتحال آتی ہے۔ معروف قانون دان کامران مرتضیٰ جو سینیٹر ہیں جمعیت کے، انہوں نے کہا قانون ایسا کوئی نہیں، پر روایت یہ ہے کہ جج صاحبان اپنے ملک کے انتظامی عہدیداران، وزیر اعظم، وزرائے اعلیٰ سے بھی ملاقات نہیں کرتے۔ اس طرح سے IMF کا چیف جسٹس سے ملنا انتہائی حیرت انگیز ہے۔ یہ کامران مرتضیٰ سینئر وکیل ہیں اور وہ سینیٹر بھی ہیں اور جمعیت علماء اسلام کے رہنما بھی ہیں۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ قرضہ ملنا ہے تو انتظامی سربراہان اس کو صرف صرف کریں گے، اس کا عدالتی نظام سے کیا تعلق ہے؟ کامران مرتضیٰ کے مطابق IMF وفد کو تو اراکین پارلیمنٹ سے بھی ملنے کی ضرورت نہیں تھی، ان کا تعلق تو صرف انتظامی عہدیداران کے ساتھ ہونا چاہیے، لیکن پھر بھی اگر سیاسی حالات کے بارے میں کوئی یقین دہانی چاہیے تو وہ نون لیگ سے مل سکتے تھے، PTI سے ملنا سمجھ میں آتا ہے، پیپلز پارٹی سے مل سکتے تھے، لیکن چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات کی وجہ نہیں سمجھ آتی۔ سینئر قانون دان ہیں ایڈوکیٹ اکرام چودھری، سپریم کورٹ کے سینئر وکیل ہیں، انہوں نے کہا قانونی طور پر کوئی قدغن نہیں ہے اور نہ ہی IMF وفد کا چیف جسٹس سے ملنا غیر قانونی یا غیر آئینی ہے، لیکن یہ غیر معمولی ضروری ہے، انہوں نے کہا حکومت کی مجبوری تھی، انہیں قرض کی قسط چاہیے، اس لیے انہوں نے چیف جسٹس سے درخواست کی۔ یہ ملاقات بہرحال چیف جسٹس کے لیے باعث شرمندگی ضرور تھی۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ ایڈوکیٹ سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ اکرام چودھری کے مطابق وزارت خزانہ کی درست درخواست پر چیف جسٹس IMF وفد سے ملے۔ بنیادی طور پر اس طرح کے ادارے ملک کے سیاسی حالات، ملک میں انسانی حقوق کی صورتحال سمیت دیگر کئی چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور انہوں نے پرائیویٹ طور پر ایسے ماہرین کی خدمات بھی حاصل کر رکھی ہوتی ہیں جو ان کو ان چیزوں کے بارے میں آگاہ کرتے ہیں۔ سابق ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد بیرسٹر جہانگیر جدون نے گفتگو کرتے ہوئے کہا میڈیا سے کہ IMF وفد کی چیف جسٹس سے ملاقات غیر معمولی ہے، اس طرح کے وفود کے ملنے کے بارے میں کوئی سرکاری SOP تو نہیں، اور پھر سپریم کورٹ اور چیف جسٹس کا کام تو جوڈیشل سائٹ پر ہے اور ان کا انتظامیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پھر ایسا کوئی پبلک انٹرسٹ بھی نہیں تھا اس ملاقات میں، قانونی طور پر کوئی قدغن تو نہیں، لیکن یہ حیران کن اور غیر معمولی ضرور تھی۔ یہ سینئر وکلاء کی رائے ہے جو چیف جسٹس آف پاکستان سے IMF وفد کی ملاقات ہوئی ہے، حالات یہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ وہیں پہ محمود اچکزئی نے قومی اسمبلی کی کمیٹیوں سے استعفیٰ دینے کا اعلان کر دیا۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن رہنما و تحریک تحفظ عین پاکستان کے سربراہ محمود اچکزئی نے قومی اسمبلی کی کمیٹیوں سے استعفیٰ دینے کا اعلان کر دیا۔ میڈیا نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے محمود خان اچکزئی نے الزام لگایا کہ قومی اسمبلی کے اسپیکر ایاز صادق نے ایمانداری سے کام نہیں لیا، انہوں نے بے ایمانی کی ہے۔ محمود اچکزئی نے یہ بھی کہا کہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے قومی اسمبلی کے اجلاس میں بیرسٹر گوہر جو کہ ایک انتہائی شریف آدمی ہیں کو بولنے کا موقع نہیں دیا، جبکہ PTI کے سابق رہنما اور ممبر شیر افضل مروت کو اس لیے بات کرنے کی اجازت دی کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ وہ PTI کے خلاف بات کریں گے۔ یہ محمود اچکزئی کہہ رہا ہے کہ اسپیکر شیر افضل مروت کو تو بولنے دیتا ہے، وہ اتنا ان کا لاڈلا ہے، اور باقی PTI کے لوگوں کو نہیں بولنے دیتا، اور شیر افضل مروت کو اس وجہ سے بولنے دیتا ہے چونکہ وہ الٹا PTI کے خلاف بات کرے گا۔ یہ محمود اچکزئی کہہ رہا ہے۔ محمود اچکزئی نے کہا ہم کوئی بچے نہیں ہیں، گندی مچھلی کو گندے پانی میں بھی تلاش اور پہچان لیتے ہیں، ہم بھی بڑے سیاسی کھلاڑی ہیں، صورتحال کو جان لیتے ہیں۔ اس وجہ سے انہوں نے قومی اسمبلی کی جو مختلف کمیٹیاں جس میں اپوزیشن کے بھی لوگ ممبران ہوتے ہیں، کئی جو ممبران سینٹ اور
قومی اسمبلی میں محمود اچکزئی کی جماعت کے بھی ہیں، ممبران ہیں مختلف کمیٹیوں کے، انہوں نے استعفوں کا اعلان کر دیا۔ ساتھ پاکستان تحریک انصاف سے بھی انہوں نے مطالبہ کیا کہ ان کمیٹیوں کو چھوڑیں جہاں آپ اپنا ایجنڈا بناتے ہیں اور وہ رات کو ایجنڈا قومی اسمبلی کے عہدیداران تبدیل کر دیتے ہیں اور آپ کچھ بھی نہیں کر پاتے، تو پھر کیا فائدہ ہے ایسی کمیٹیوں میں بیٹھنے کا؟ پھر جب ون سائیڈڈ ہی چلنا ہے تو دے دیں حکومت کو، حکومت جانے اور وہ جانے۔ یہ اس وقت کی پیش رفت ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔